मर जाएगी। इनको मंजूर न होता तो न आने देते, मुझे आपने बुलाया, ये करम नहीं तो क्या है। मुझे आपने बुलाया, ये करम नहीं तो क्या है। मुझे आपने बुलाया, मुझे आपने हरगिज नमीर अदा के दिलश जिंदा शुद ब इश्क, सब दस्त पर जरीदे आलम दवा में मां। बिला शुबहा कहा जा सकता है कि हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी अजमेरी की जात वो अजीम हस्ती है जिनका दिल इश्क इलाही से सरशार था। इस इश्क ने उन्हें जिंदाए जावेद बना दिया और किताबे हस्ती पर आज तक उनके हमेशा कायम रहने वाले निशान बाकी हैं। मेरे आका मुझे आपने बुलाया, मुझे आपने बुलाया, ये करम नहीं तो क्या है। मुझे आपने। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हिंदुस्तान में वो जज्बा लेकर आए जो नफरत, जुल्म और ऊंच नीच को मिटाकर इंसानों को बराबरी का दर्जा देता है। उन्होंने कुरान पाक के इस ऐलान को अमली जामा पहनाने की जद्दोजहद शुरू की कि इन्ना अक्रमुकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, यानी तुम में कोई छोटा बड़ा नहीं मगर वो जो परहेजगार हैं। नहीं तो क्या है, मेरा मर्तबा बढ़ाया बढ़ाया, करम नहीं तो क्या है, मेरा मर्तबा बढ़ाया बढ़ाया, करम नहीं तो क्या। राजस्थान के बीचों बीच नीलगू पहाड़ियों से घिरा हुआ अजमेर शहर आबाद है, जो राजस्थान की राजधानी जयपुर से तकरीबन 100 मील के फासले पर है। इस शहर में वाक़े ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की आखिरी आरामगाह ने अजमेर शहर को शोहरत अता की है। कहीं और बह गया था, मैं भटक के रह गया था, कहीं और क्या बाबा गरीब नवाज, करम मेरे आका शहंशाह, आप बाबा करम कर दो, करम की बारे करम हो जाए ख्वाजा तो पल में बेड़ा पार है बाबा। आले नबी औलाद अली अताए रसूल ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हसन संजरी रहमतुल्लाह अलैह गरीब नवाज। ताहिर रहमान रहीम लुत्फ़ अंबिया करम औलिया बाबा फज़ले पांजादा। ताहिरा खानम, आरिफ नूरानी, ठाकुर दलगंजन सिंह। मेरा नाम फिरोजुद्दीन सिद्दीकी है, मैं पूना से हाजिर हुआ। मेरा नाम यूनुस है और मैं धोलाजी का रहने वाला हूँ, गुजरात का। मेरा नाम राजेंद्र कौर। गरीब नवाज के उर्स में 39 से मैं आता था, आज तक 54 साल से गरीब नवाज के उर्स में आता हूँ मैं सूरत से आया हूँ और मैं टेक्सटाइल का बिजनेस करता हूँ। मेरा नाम भगवान है और मेरा नेटिव प्लेस तो अजमेर ही है। मैं पढ़ा लिखा इधर ही हूँ और मेरा बिजनेस अभी बॉम्बे में है। मेरा नाम कमल मंजर है, मैं यहाँ अजमेर में सर्विस करता हूँ HMT में। अकीदत तो हम लोग गरीब नवाज को बहुत मानते हैं और उनके वसीले से खुदा हमारे बिजनेस में तरक्की देता है। साधु संतों की सोबत में घूमता फिरता यहाँ तक पहुँचे और यहाँ पहुँचने के बाद मुझे जो आत्मीय शांति मिली जिसका किसी शब्दों में मैं उल्लेख नहीं कर सकता। गरीब नवाज के दरबार से बहुत बड़ी अकीदत है मेरे, क्योंकि मैं बड़ी मुफलिसी के दौर से गुजर रहा था और यहाँ जब से आना शुरू किया, मैंने हाजिरी देना शुरू की तो गरीब नवाज के करम से और उनकी दुआओं के सदक़े से बेइंतहा आपने मुझे नवाजा है। और वही मेरा अकीदा है कि मैं हर साल काफ़ी ज़माने से यहाँ हाजिरी देने आता हूँ। मैं यहाँ 20 साल से आ रहा हूँ। पिछले 30 साल से मैं सरकार की चौखट पे हाजिरी देता आ रहा हूँ। बहुत खुश हैं, चदरें भी चढ़ाते हैं, आते भी हैं, हर मेले पे आते हैं। हर तबका और मजहब के लोग
جن کے لیے اجمیر انتہائی عقیدت کی زیارت گاہ ہے، روزانہ اس آستانے پر حاضر ہوتے ہیں اور خواجہ معین الدین چشتی کو غریب نواز، سلطان الہند، نائب النبی، عطا رسول اور ہند الولی جیسے مشہور عام القاب سے یاد کرتے ہیں۔ ہر سال عرس کے موقع پر لاکھوں انسان ملک کے کونے کونے سے اور دوسرے ملکوں سے اس آستانے پر حاضری دے کر غریب نواز کا عرس مناتے ہیں۔ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، پارسی سب ایک ہی شمع پر نثار اجمیر میں جمع ہوتے ہیں۔ سرخ گلاب اور سرخ و سبز کپڑے کی چادریں سروں پر اور لبوں پر دعائیں لیے ہر شخص آستانہ عالیہ میں داخلے کے لیے بے چین نظر آتا ہے، اور تہذیبی اور مذہبی ایکتا کا دلوں کو گرما دینے والا ایسا نظارہ پیش کرتا ہے جو کہیں اور نہیں ملتا۔ اے خواجہ پیا چھلکا دو میں عرفان کی گاگریا، خواجہ پیا چھلکا دو میں عرفان کی گاگریا، خواجہ پیا چھلکا دو میں عرفان کی گاگریا، خواجہ تیرے گن ہم گاتے ہیں، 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 میں خوار تیرے کہلاتے ہیں، میں خوار تیرے کہلاتے ہیں، ہم پیاس بجھاتے ہیں ہر دم، ہم پیاس بجھاتے ہیں ہر دم، اے خواجہ پیا چھلکا دو میں عرفان کی گاگریا، خواجہ پیا چھلکا دو میں عرفان کی گاگریا، خواجہ پیا چھلکا دو میں عرفان کی سلطان عالم یا محمد بلغ العلا بکمالہ کشفت بجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ یا علی مرتضی مشکل کشائے شیر یزدانی۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی سنجری خراسان کے ایک قصبے سنجر میں پیدا ہوئے۔ آپ کے والد کا نام سید غیاث الدین تھا۔ شروعات کی تعلیم اپنے والد سے حاصل کی اور بہت کم عمر میں قرآن مجید زبانی یاد کر لیا۔ ابھی آپ کی عمر 15 سال بھی نہ ہوئی تھی کہ ماں باپ کا سایہ سر سے اٹھ گیا۔ وراثت میں آپ کو ایک پنچکی اور انگور کا باغ ملا جو آپ کا ذریعہ معاش تھا۔ ایک دن اپنے باغ میں آبیاری کر رہے تھے کہ ایک فقیر مجذوب ابراہیم قندوزی باغ میں داخل ہوئے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی نے ان کا استقبال کیا اور کچھ انگور پیش کیے۔ اس مہمان نوازی سے خوش ہو کر حضرت ابراہیم قندوزی نے ایک روٹی کا ٹکڑا اپنے منہ میں رکھا اور کچھ حصہ نکال کر خواجہ معین الدین چشتی کو دیا کہ کھا لو۔ وہ ٹکڑا کھانا تھا کہ خواجہ پر راز کائنات روشن ہو گیا اور دنیا سے دل پھر گیا۔ چنانچہ باغ اور پنچکی کو بیچ کر پوری رقم غریبوں اور محتاجوں میں تقسیم کر دی اور تلاش حق میں نکل پڑے۔ پہلا مرحلہ علم دین حاصل کرنے کا تھا، چنانچہ اس زمانے کے مشہور علمی مراکز سمرقند و بخارا کا سفر کیا اور دینی تعلیم مکمل کی، لیکن پھر بھی اس مرد حق کو سکون نہ آیا اور کسی عارف باللہ کی تلاش میں نکل پڑا۔ بالآخر نشاپور کے قصبے ہروان پہنچا، جہاں حضرت خواجہ عثمان ہروانی عرفان الہی کے جام لڑھا رہے تھے۔ خواجہ عثمان ہروانی کے مرید ہوئے تو پیر کامل نے 2 ہی دن میں وہ تمام مقامات طے کروا دیے جو دوسرے سالہ سال میں طے نہیں کر پاتے۔
20 سال تک ان کی خدمت کی۔ بالآخر خواجہ عثمان حروانی نے خواجہ معین الدین چشتی کو اپنی خلافت عطا فرمائی اور مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ کی زیارت کے لیے اپنے ساتھ لے کر روانہ ہوئے۔ پیر کامل خواجہ عثمان نے اپنے ساتھ کعبہ شریف کا طواف کروا کر خواجہ معین الدین چشتی کو اللہ کے حضور میں پیش کیا اور دعا کی، یا اللہ تو معین الدین کو میرے جیسا بنا دے۔ بارگاہ باری تعالی سے جواب آیا، ہم نے معین الدین کو تیرے جیسا کر دیا اور ہم اس سے راضی ہوئے۔ کعبہ شریف سے مدینہ منورہ حاضر ہوئے۔